बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये उन दिनों की बात है जब मैं छोटी मोटी ट्यूशन्स पढ़ाकर अपना गुजारा किया करता था। अक्सर बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते मुझे शाम हो जाती। मैं मगरिब के बाद ही घर आता था। इसकी वजह ये थी कि मैं अपने चचा चची के घर में रहता था। यहाँ पर सुकून नाम की कोई चीज़ न थी। हर वक्त चची के ताने कौसने मेरे दिल को जलाने के लिए काफ़ी होते। यही वजह थी कि मेरा घर में बिल्कुल भी दिल न लगता। मैं ज़्यादा से ज़्यादा घर से बाहर रहने की कोशिश करता और इसी मकसद के लिए मैं बच्चों को ट्यूशन्स भी पढ़ाता था, मगर कभी कभी मैं जानबूझकर देर कर देता क्योंकि घर आते ही चची मुझे डांटने लगती। बहरहाल मेरे घर के करीब एक बहुत बड़ा ग्राउंड भी मौजूद था। जब कभी मैं फ़ारिग होता या गर्मियों के दिनों में और कोई मशगला ना होता तो मैं इस मैदान में चला आता। यूँ तो तपती दोपहर को इस ग्राउंड में बैठना कोई अक्लमंदी नहीं थी, लेकिन इस ग्राउंड के बिल्कुल वस्त में एक ऊंचा घना दरख्त था जिसकी छांव में कम से कम 100 अफराद बैठ सकते थे। ये वो वाहिद दरख्त था जो इस सहरानुमा ग्राउंड को अपनी छांव से ताजगी बख्शता था। इस दरख्त की वजह से यहाँ पर कुछ ताज़ा घास भी उगी हुई थी, जबकि बाकी ग्राउंड की घास कदरे जली हुई थी। मैं इस सब को धूप का असर ही समझता था, मगर ये बात मुझे बाद में समझ आई कि ऐसा क्यों था। बहरहाल ये किस्सा उस दिन का है जब मुझे सख्त गर्मी महसूस हो रही थी। मैं घर आया तो चची ने ठंडे पानी से रूह अफ़ज़ा बनाकर रखा था। चची ने मेरे सामने ही रूह अफ़ज़ा का ठंडा ठंडा जग फ्रिज में रखा था, शायद इसलिए कि अभी रुमान और अमान के आने का वक्त हो रहा था। रुमान और अमान मेरे चचाजाद भाई थे, मगर उनको यहाँ पर राजाओं की तरह रखा जाता, जबकि मेरे साथ नौकरों से भी घटिया सलूक रवा रखा जाता था। बहरहाल मैंने कभी भी बात को दिल पर नहीं लिया था। मैं फ्रिज से पानी निकाल कर पीने लगा ही था कि चची ने आकर मेरा हाथ पकड़ लिया और गुस्से से झटकते हुए बोली, पता नहीं है कि रुमान और अमान के आने का वक्त हो गया है। तुम तो इस कदर नदीदे हो कि मेहमानों के सामने रखी चीज़ें भी नहीं छोड़ते। चची ने 1 साल पहले मेरी मासूम सी हरकत का ताना बनाकर पेश किया तो मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। किस कदर जालिम हो जाती हैं औरतें। अपने बच्चे हों तो वही मोहब्बत और ममता उन पर छिड़कती हैं, जबकि दूसरों की औलाद को अपना दुश्मन समझती हैं। इस दुख ने मुझे वहाँ से जाने पर मजबूर कर दिया। चची ने भी मुझे ना रोका। मैं घर से बाहर निकल आया और कोई जगह नहीं थी। मेरा रुख उसी ग्राउंड की तरफ था। इस तपती धूप में मैं और कहाँ जा सकता था। यही मेरा वाहिद सहारा था। मैं दरख्त के नीचे जाकर बैठ गया। थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा था कि कहीं इस तपती दोपहर में कोई सांप वगैरह ना निकल आए और मुझे डस न ले, क्योंकि अमूमन गांव में दरख्तों और झाड़ियों में सांप और कीड़े मकोड़े छुपे होते हैं। बहरहाल मैं तसल्ली किए बैठा रहा। थोड़ी देर गुजरी थी कि मुझे दरख्त में कुछ अजीब सी हलचल महसूस हुई। मैंने ऊपर मुड़कर देखा तो वहाँ कुछ भी न था। दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। लगता था जैसे अभी कोई सांप आकर मेरे सर पर आ गिरेगा। हालांकि ऐसा कोई वाक़या इससे पहले नहीं हुआ था। मैं अपने ख्यालों में डूबा ही था कि मुखालिफ समत से आता एक काफ़िला दिखाई दिया। काफ़िला इसको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन लोगों ने बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में एक दूसरे के पीछे चलते हुए एक कतार सी बना रखी थी। इन लड़कों की उम्र तकरीबन 14 से 15 साल के करीब होगी और ये सब एक जैसे कपड़े पहने हुए थे। मैंने देखा ये ग्राउंड का चक्कर काट रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे इन्हें किसी ख़ास चीज़ की तलाश हो। इन लड़कों को देखकर मुझे दिलचस्पी सी महसूस हुई। मैं इन्हें गौर से देखने लगा। तब ये चक्कर काटते काटते दरख्त के करीब पहुँचे तो मेरी नज़र इनके चेहरों पर पड़ी, जो इंतहाई खूबसूरत, रोशन और चमकदार थे। हालांकि इस धूप और गर्मी में किसी का भी बुरा हाल हो सकता है, लेकिन ये लड़के इंतहाई खूबसूरत और ताज़ा से चेहरों के साथ चक्कर काटे जा रहे थे और साथ साथ कुछ गुनगुना भी रहे थे।
ان کی آواز میری سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ تب یہ لوگ چکر کاٹتے کاٹتے اس گراؤنڈ کے وسط میں پہنچ گئے۔ اب میری دلچسپی بڑھ گئی تھی۔ مجھے یہ بچے کچھ اور ہی لگ رہے تھے۔ ان کے چلنے پھرنے اور بات کرنے کا انداز بہت مختلف تھا۔ ایک لمحے کو لگا جیسے یہ کسی اور دنیا سے آئے ہوں۔ بہرحال میں تو فارغ تھا، میں انہیں دیکھ رہا تھا کہ یہ آگے کیا کرتے ہیں۔ تب میں نے دیکھا ایک ایک پتھر پر ایک ایک بچہ کھڑا ہو گیا۔ ان لوگوں نے ایک خاص ترتیب سے گراؤنڈ کے وسط میں پتھر رکھے اور پھر ان پتھروں پر بیٹھ کر کچھ پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ وہ پتھر نیچے زمین میں دھنسنے لگے۔ یہ دیکھ کر مجھے سخت حیرت ہوئی۔ میں ابھی تک سمجھ نہیں پایا تھا کہ یہ بچے یہاں پر کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ کافی دیر دیکھنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ وہ زمین میں چھوٹے چھوٹے دانوں کی شکل میں کوئی چیز دبا رہے ہیں۔ یہ لوگ مٹی کھودتے اور پھر ایک پل میں اسے برابر کر دیتے۔ یہ دانے سفید رنگ کے تھے جبکہ کچھ کا رنگ سنہری تھا۔ میں ان کو دیکھ رہا تھا۔ دیکھتے دیکھتے مجھے ایسا لگا جیسے میری نظر کمزور ہو رہی ہے۔ آہستہ آہستہ یہ منظر دھندلا ہوتا گیا، یہاں تک کہ یہ لوگ میری نظر سے غائب ہو گئے۔ تب میں نے ایک جھٹکے سے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا، مگر ان لڑکوں کا پورے گراؤنڈ میں نام و نشان نہیں تھا۔ اس وقت ظہر کی اذانیں بھی شروع ہو گئیں۔ میں نے بات پر زیادہ دھیان نہیں کیا اور اپنی پریشانی میں پیر پٹکتا وہاں سے آ گیا۔ میں جانتا تھا کہ رومان اور آیان گھر آ گئے ہوں گے، اسی بہانے چچی نے کھانا بھی لگا دیا ہوگا، ورنہ اس گھر میں کھانا کھانے کا کوئی دوسرا طریقہ تو تھا نہیں۔ گھر پہنچا تو رومان اور آیان آ چکے تھے، مگر یہ لوگ کھانا کھا کر اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ مجھے دکھ کی شدید لہر نے آن لیا۔ کس قدر بے حس لوگ ہیں۔ یا خدایا، اگر ماں کی دل میں اتنی محبت ہوتی ہے تو اسی دل میں اتنی نفرت کیسے ہے؟ چچی میرے لیے کھانا تک نہیں رکھتی۔ کیا انہیں ذرا بھی احساس نہیں کہ میں بھوکا گھر آیا تھا اور ان کی وجہ سے بھوکا گھر سے چلا بھی گیا تھا؟ آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بنا کسی سے گلہ کیے میں اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جہاں گرمی کی وجہ سے پنکھا بھی نہیں تھا، پر شاید یہی میرا مقدر تھا۔ میں اپنے کمرے میں جا کر آرام کرنے کی غرض سے لیٹا ہی تھا کہ مجھے اپنے بستر پر کچھ چبھن سی محسوس ہوئی۔ پہلے میں نے وہم سمجھا، کروٹیں بدلتا رہا، مگر پھر سنبھل کر بیٹھا۔ دیکھا تو میری قمیص کے پچھلے پلو سے سنہری اور سفید رنگ کے کانٹے لگے ہوئے تھے۔ یہ ایسی خاردار چیزیں تھیں جن کی وجہ سے مجھے چبھن ہو رہی تھی۔ میں بڑا حیران تھا کہ یہ کانٹے قمیص کے ساتھ کیسے لگ گئے۔ خیر، اس وقت میں قمیص صاف کرنے لگ جاتا تو شام ہو جاتی۔ میں نے سوچا میں اسے بعد میں دھوبی سے دھلوا لوں گا۔ قمیص اتار کر ہینگر پر لٹکا دی اور دوسرے کپڑے پہن کر سو گیا۔ شام کو جب میری آنکھ کھلی تو طبیعت حشاش بشاش تھی، حالانکہ میں نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا۔ میں نے چچی سے بھی کوئی لڑائی نہ کی اور اپنے دوستوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے گھر سے نکل گیا۔ یہ لوگ اسی گراؤنڈ میں جمع ہوتے تھے جہاں آج میں دوپہر کو بیٹھا تھا، مگر میں وہاں پہنچ کر کیا دیکھتا ہوں کہ میرے دوست وہاں موجود نہیں تھے۔ مجبوراً میں ان لوگوں کے گھر چلا گیا۔ شاہزین کا گھر بھی اس گراؤنڈ کے قریب ہی تھا۔ میں اس کے گھر پہنچا تو وہ کافی گھبرایا ہوا تھا۔ میں نے کہا، شاہزین کیا ہوا؟ تم لوگوں نے 4 بجے کرکٹ کھیلنے کیا گراؤنڈ میں نہیں جمع ہونا تھا؟ بولا، میں تو گیا تھا یار، لیکن میرے ساتھ جو ہوا اس کے بعد میرا ارادہ بدل گیا ہے۔ آخر ایسا کیا ہو گیا ہے شاہزیب؟ تم تو کہتے تھے کہ یہاں پر کھیلنے کا مزہ ہی اور ہے۔ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں تم چلو، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ اس نے چور نگاہوں سے اپنے گھر کو دیکھا اور پھر سب کی نظر بچا کر گھر سے نکل آیا۔ شاہزین میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اس کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ وہ بہت ڈرا ہوا ہے۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ جیسے ہی اس نے گراؤنڈ میں قدم رکھا اس کے پاؤں میں عجیب سی چبھن ہوئی، پھر اسے پاؤں میں جلن ہونے لگی۔ تب اس نے ہاتھ لگا کر نیچے گھاس کو دیکھا تو وہ گھاس بھی سخت گرم تھی اور اس پر عجیب و غریب قسم کے کانٹے لگے ہوئے تھے جن کی چبھن ہاتھ میں محسوس ہو رہی تھی۔ شاہزیب نے وہاں رکنے کی کوشش کی تو اس کو کسی نے زوردار تھپڑ چہرے پر مارا، جس کے بعد شاہزیب کو کچھ سمجھ نہ آیا اور وہ گھر لوٹ آیا، مگر وہ اس واقعے سے بہت پریشان تھا۔ کہنے لگا، میں دوبارہ اس جگہ نہیں جاؤں گا، خدا جانے وہاں کون سی مخلوق آباد ہے، میں جا کر اپنا نقصان نہیں کروانا چاہتا۔ شاہزیب کی بات تو صحیح تھی، مگر ایسا کچھ میرے ساتھ نہیں ہوا تھا۔ میں نے کہا، تم میرے ساتھ چلو،
ہم دونوں اس گراؤنڈ میں جا کر دیکھیں گے۔ مجھے پکا یقین ہے کہ یہ تمہارا وہم ہے۔ میں بھی گراؤنڈ کی گھاس کو ہاتھ لگا کر دیکھوں گا۔ اگر مجھے کچھ نہ ہوا تو تمہیں میری بات کو ماننا پڑے گا اور ہم یہیں کرکٹ کھیلیں گے۔ وہ بولا صحیح ہے۔ پھر میں اور شاہ زیب اسی گراؤنڈ تک آ گئے جہاں ہم کرکٹ کھیلا کرتے تھے۔ باقی لڑکے بھی آہستہ آہستہ جمع ہو رہے تھے۔ تب میں نے گھاس پر قدم رکھا تو مجھے کسی قسم کی کوئی الجھن محسوس نہ ہوئی، نہ ہی مجھے چبھن محسوس ہوئی اور نہ ہی گھاس گرم لگی، مگر شاہ زیب کو ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ بہرحال میرے کہنے پر باقی لڑکے بھی گراؤنڈ میں آ گئے۔ 6 بجے تک ہم لوگ کرکٹ کھیلتے رہے۔ اس کے بعد شام کا اندھیرا پھیل گیا۔ شاہ زیب وغیرہ گھر جانے کو ہوئے، جبکہ میرا دل اداس سا تھا۔ میرا دل کیا کہ اسی گراؤنڈ میں بیٹھا رہوں۔ یہاں آ کر مجھے اب عجیب سا سکون ملنے لگا تھا، مگر پھر خیال آیا کہ مجھے گھر جانا چاہیے۔ اتنی دیر گھر سے باہر رکنا اچھی بات نہیں ہے۔ میں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اپنے گھر پہنچا تو چچی نے گھر میں طوفان مچا رکھا تھا۔ وہ چچا کو بھڑکا رہی تھیں، حالانکہ میں نے تو کیا کچھ بھی نہیں تھا۔ میں جانتا تھا کہ ہمیشہ کی طرح چچی نے غلط بیانی سے کام لیا ہوگا۔ چچی نے چچا کے سامنے شکایت یہ کی کہ گھر آتے ہی میں نے پانی کے گلاس پر چچی سے بدتمیزی کی۔ اس کے بعد رومان اور آیان کے حصے کا کھانا بھی کھا گیا اور پھر گھر سے نکل گیا، حالانکہ چچی نے مجھے دہی لانے کا کہا تھا۔ چچا یہ سن کر مجھے ڈانٹنے لگے، حالانکہ میں جانتا تھا کہ یہ بات بالکل غلط ہے۔ نہ ہی چچی نے مجھے دہی لانے کا کہا، نہ ہی میں نے ان کے بچوں کا کھانا کھایا اور نہ ہی میں نے ان سے کسی قسم کی بدتمیزی کی، مگر خدا عورت کے شر سے بچائے۔ یہ برائی کرنے پر اتر آئے تو پھر بڑے بڑوں کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ خیر اب کیا ہو سکتا تھا، میں نے چچا سے سرسرن معذرت کی اور یہ جان کر کہ اس گھر میں میری کبھی بھی عزت نہ ہوگی، گھر سے چلا آیا۔ میں جانتا تھا کہ میں گھر نہ بھی جاؤں تو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میرا رخ خواہ اس گراؤنڈ کی طرف ہو گیا۔ ابھی میں وہاں سے تھوڑی دور ہی تھا کہ مجھے ننھی روشنیاں ٹمٹماتی ہوئی اس گراؤنڈ کے وسط میں دکھائی دیں۔ مجھے یہ منظر بڑا دلربا سا لگا۔ میں وہاں پر گیا تو دیکھا واقعی چھوٹے چھوٹے ٹمٹماتے ہوئے ستارے گراؤنڈ میں پڑے ہوئے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ قیمتی پتھر ہیں جنہیں کسی نے یہاں پھینک دیا ہو۔ اندھیرے میں چمکتے ان پتھروں کو جب میں نے ہاتھ میں اٹھا کر دیکھا تو یہ واقعی انتہائی خوبصورت اور قیمتی قسم کے تھے۔ ان سے پھوٹنے والی روشنی مجھے اپنے چہرے تک آتی محسوس ہوتی۔ میں یہ دیکھ کر حیران بھی تھا اور پریشان بھی کہ اتنے زیادہ قیمتی پتھر اس گراؤنڈ میں اچانک کیسے آ گئے۔ تبھی میں نے دیکھا شعلوں کی ایک سرخ قسم کی قطار ہے جو کہ گراؤنڈ کی مخالف سمت سے ابھر رہی ہے اور آسمان کی طرف جا رہی ہے۔ میں نے یہ دیکھا تو گھبرا گیا، مگر پھر انسان کی طبیعت میں لالچ بھی کمال کا ہوتا ہے، وہ کبھی کسی موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ جب میں نے دیکھا کہ یہ پتھر انتہائی قیمتی ہیں اور ان سے مجھے فائدہ ہو سکتا ہے تو میں نے اٹھا کر ان پتھروں کو جیب میں ڈالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ میری جیب بھر گئی۔ کچھ کنکر میں نے اپنے ہاتھ میں رکھ لیے۔ میں خوش ہو رہا تھا، نہ جانے ان پتھروں کو بیچ کر میں کہاں سے کہاں پہنچ جاؤں گا۔ دل میں خیالی پلاؤ پکاتے ہوئے جب میں واپس جانے لگا تو مجھے اپنی جیب بھاری محسوس ہوئی، یہاں تک کہ گھر تک جاتے جاتے میری جیب کافی بھاری اور پھر یکدم ہلکی ہو گئی، مگر میں نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی۔ گھر جا کر میں سب سے پہلے اپنے کمرے میں پہنچا اور کمرے کو اندر سے کنڈی لگا دی۔ اس سے پہلے کہ میں اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر وہ پتھر نکالتا، کمرے کی بجلی بند ہو گئی۔ مطلب یہ کہ اب مجھے صبح تک کا انتظار کرنا تھا۔ میں تو ویسے بھی اندھیروں میں چلنے کا عادی تھا، لیکن پھر مجھے یاد آیا کہ میں جو پتھر لایا ہوں ان سے تو روشنی پھوٹ رہی تھی، یقیناً وہ ابھی بھی چمک رہے ہوں گے۔ میں اپنے بستر پر بیٹھا، اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر ان پتھروں کو اپنے ہاتھ میں رکھا، مگر ان کی روشنی غائب ہو چکی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے بڑا عجیب سا لگا۔ بہرحال کافی وقت ہو گیا تھا، میں سونے کے لیے لیٹ گیا۔ صبح اٹھا تو آنکھوں میں ابھی بھی نیند باقی تھی، مگر سب سے پہلا خیال مجھے ان پتھروں کا آیا۔ میں نے جلدی سے انہیں اپنی جیب سے نکالا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ تو مٹی کے جیسے پتھر ہو گئے ہیں، نہ ان میں وہ چمک تھی اور نہ ہی ان کی ساخت باقی رہی تھی۔ مجھے بڑا غصہ آیا، میں نے انہیں زور سے دروازے کے باہر پھینک دیا۔
दरवाजे के बाहर अक्सर जानवरों के गोबर की बदबू और घास फूस जमा रहता था। मैंने इस बात का भी ख्याल नहीं किया कि मैंने इन पत्थरों की बेहुरमती कर दी। बहरहाल मेरे लिए तो अब ये महज मिट्टी के पत्थर थे। मैंने फेंक दिया कि मेरे काम के ना थे। शाम के वक्त मेरी तबीयत घबराई। मैं अपने घर से निकला, सीधा उस ग्राउंड पहुंचा। आज शाहजेब लोगों ने नहीं आना था। मैंने सोचा थोड़ी देर हवा खौरी कर लूं, फिर वापस घर चलूँगा। मुझे वहाँ बैठे थोड़ी देर ही गुजरी थी कि एक बुज़ुर्ग वहाँ आ गए। सफ़ेद रंग की दाढ़ी के साथ वो इंतहाई बारिश और बावकार मालूम हो रहे थे। काफ़ी देर ये मुझे देखते रहे तो मुझे कुछ अजीब सा महसूस हुआ। मैंने कहा, उन्हें सलाम करके बैठ जाइए। तब वो बोले, मैं यहाँ बैठने नहीं आया, तुमसे बात करने आया हूँ, उठो मेरे साथ चलो। बुज़ुर्ग का अंदाज़ और बात करना ऐसा था कि मैं एकदम घबरा गया। अब बताइए आपको क्या काम है? मैंने पुरसुकून बनने की कोशिश की। बेटा जो कहा है वही करो वरना नुकसान उठाओगे। बाबा जी का लहजा अजीब सा था। मैं उनके पीछे पीछे हो लिया। वो चलते चलते मैदान के वस्त में पहुंच गए, जहां मैंने पिछले दिन उन लड़कों को देखा था जो कुछ गुनगुनाते हुए ज़मीन में ख़ास किस्म के दाने फेंक रहे थे। बुज़ुर्ग वहां ज़मीन पर बैठकर मुझे भी बैठने को कहा। बेटा मैं तुम्हारी मजबूरियों को समझता हूँ, इसीलिए तुम पर नरम लहजे से बात करना लाजिम समझता हूँ। मगर बेटे, इंसानों को भी परवाह करनी चाहिए कि वो जो करने जा रहे हैं उसका फ़ायदा और नुकसान क्या है। तुम जानते हो तुमने जो कल किया है उसकी वजह से हमें कितना नुकसान उठाना पड़ा। बुज़ुर्ग के लहजे में अब जलाल और सख्ती आ गई। नहीं बाबा जी, मैं कुछ नहीं जानता, मैं तो बिल्कुल अनजान था। तब इन्होंने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मुझे यूँ लगा जैसे किसी ने बर्फ़ की सिल मेरे वजूद पर रख दी हो। फिर वो मेरी आंखों में देखकर गोया हुए, बेटे तुम्हारा दर्द समझता हूँ, इसीलिए बस इतना कहूँगा कि यहाँ मत आया करो। कल जो तुमने हमारे कीमती पत्थरों की बेहुरमती की है उस पर हमने तुम्हें माफ़ कर दिया है, क्योंकि तुम यतीम हो और हम यतीमों पर जुल्म नहीं करते। मगर बेटा आइंदा एहतियात करना, अगर तुमने दोबारा यही हरकत की तो फिर मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकूँगा। बुज़ुर्ग की बात सुनकर मैं हैरान रह गया। क्या आप उन पत्थरों की बात कर रहे हैं जो मैंने? हाँ बेटे, मैं उन्हीं पत्थरों की बात कर रहा हूँ। तुम उन्हें यहाँ से उठा कर ले गए थे, फिर तुमने उनकी बेहुरमती की। ये पत्थर सिर्फ हमारे हैं, इस पर किसी इंसान का हक नहीं। हम दुनिया के बड़े बड़े समंदरों से इन्हें इकट्ठा करते हैं और यहाँ लाकर दफन करते हैं। ये हमारी ख़ानदानी विरासत का हिस्सा भी हैं और हमारे ख़ानदान की शान भी। बेहतर होगा कि तुम इस राज को राज ही रखो। बुज़ुर्ग ने कहा और चले गए। तब मैं सोचने लगा कि अगर मेरे साथ यही होना था तो अल्लाह ताला ने मुझे ये उम्मीद ही क्यों दी जिसको सच ना होना था। बहरहाल फिर मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ गया, मेहनत की और एक मुकाम बनाया। तब मुझे खुदा की मसलहतें समझ आईं कि मेरे साथ जो हुआ वो सिर्फ़ और सिर्फ मुझे एक उम्मीद दिलाने के लिए था, ताकि मैं आगे भी मेहनत करूं और ज़िंदगी में कुछ करके दिखाऊं। अगर वो पत्थर उस वक्त मुझे मिल जाते और मैं उन्हें बेचकर अमीर शख्स बन जाता तो यकीनन आज मैं ज़िंदगी में वहाँ ना खड़ा होता जहाँ के मैं आज खड़ा हूँ। बेशक मेहनत में ही अज़मत है और मैं खुश हूँ कि मेरी ज़िंदगी में जो भी हुआ वो भले के लिए हुआ। मैं आप सब लोगों से भी यही कहूँगा कि कभी कोई ऐसी उम्मीद अपने जहन में मत पालें जिसके टूटने का दुख हो। हमेशा मेहनत करें और अपना मुकाम पैदा करें। खुदा आपके साथ हो, खुदा आपका हामी और नासिर हो। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपकी किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न करे ऐसा कोई वाक़या पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।